अज़ीज़ और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, दुनिया के बदनसीब का कुछ वाक़या मैं आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। तो अगले नंबर पर हैं अब्दुल्ला बिन उबई, रईसुल मुनाफ़िकीन में से हैं ये। तो आइए शुरू करते हैं। जिस शख्स के जनाजे की नमाज नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने पढ़ाई हो और जिसके कफन के लिए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता इनायत फरमाया हो, ऐसे शख्स को कौन खुश नसीब ना कहेगा। लेकिन एक ऐसा बदनसीब गुज़रा है जिसे ये दोनों एजाज़ मिले, मगर रहा वो दोज़खी का दोज़खी ही। ये था अब्दुल्ला बिन उबई, मदीने के मुनाफिक मुसलमानों का लीडर और रईस आज़म। अब्दुल्ला बिन उबई मदीना का सबसे बड़ा बाअसर शख्स था। जिस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत फरमाकर मदीना के लिए तशरीफ़ ले गए, उसे पहले तमाम शहर ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ कर लिया था कि अब्दुल्ला बिन उबई को अपना बादशाह तस्लीम कर लिया जाए। लेकिन हुजूर के मदीना तशरीफ़ लाने से ये स्कीम फेल हो गई। मदीना में इस्लाम का गलबा हो गया और अब्दुल्ला बिन उबई की दिली तमन्ना दिल ही में रह गई, चूँकि उसका ये अरमान हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम की वजह से पूरा ना हो सका। इसलिए वही अरमान अब कांटा बनकर उसके दिल में खटकने लगा। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्र की लड़ाई जीती और उस लड़ाई में कुरैश मक्का के बड़े बड़े आदमी मारे गए, तो अब्दुल्ला बिन उबई को ये यकीन हो गया कि अब इस्लाम को फैलाने को कोई रोक नहीं सकता। इस ख्याल में वो अकेला न था, मदीने के बहुत से लोग इसी तरह सोच रहे थे। मुनाफिक में एक ख़ास बात ये होती है कि वह बुज़दिल होता है। वो खौफ के मारे ज़बान से कुछ कहता है और उसके दिल में कुछ होता है। यही हाल मदीने के उन लोगों का था जो मदीने में इस्लाम के फैलाव को देखकर अंगारों पर लौटते थे, लेकिन वह कुछ कर भी नहीं सकते थे। चुनांचा बद्र की लड़ाई के बाद ऐसे सारे बुज़दिल बज़ाहिर मुसलमान हो गए, लेकिन इस्लाम दुश्मनी में जब मौका पाते इस्लाम और इस्लाम लाने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह नुकसान पहुंचाने से बाज ना आते थे। उनके सारे मुनाफिकीन का मढ़ यही अब्दुल्ला बिन उबई था। उसने जंग बदर के बाद अपने मुसलमान होने का ऐलान किया, लेकिन दिल से काफिर ही रहा। जंग बदर के मौके पर कुरैश मक्का ने अब्दुल्ला बिन उबई को ख़त लिखा कि तुम हमारे आदमी को अपने यहाँ पनाह दी है, तुमने हमारे आदमी को अपने यहाँ पनाह दी है। हम खुदा की कसम खाते हैं कि या तो तुम लोग उनको कत्ल कर डालो या मदीने से निकाल दो, वरना हम सब लोग तुम पर हमला कर देंगे और तुमको फना करके तुम्हारी औरतों को लौंडियाँ बना लेंगे। इस खत का हाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आप अब्दुल्ला बिन उबई के पास गए। उसे समझाया कि क्या तुम खुद अपने बेटों और भाइयों से लड़ोगे? चूँकि मदीना के बेशतर लोग मुसलमान हो गए हैं, इसलिए अब्दुल्ला हुजूर का मतलब समझ गया और कुरैश के खत के मुताबिक अमल ना कर सका। अब्दुल्ला बिन उबई यही नहीं कि सिर्फ कुरैश मक्का ही से साजबाज रखता था, वह मदीना के आसपास के इस्लामी दुश्मन यहूदियों से भी मिला हुआ था। उन्हें मुसलमानों से लड़ने पर उकसाया करता था। एक बार उसने यहूदियों के मशहूर कबीला बनु नज़ीर, जिनके पास नहायत मजबूत किले थे और जो हुजूर से मुआहदे करने जा रहे थे, कहला भेजा कि तुम इताअत मत करना, हमारे पड़ोसी बनु करीज़ा तुम्हारा साथ देंगे और मैं 2000 आदमी लेकर तुम्हारी मदद को आऊँगा। उसी मौका पर कुरान की ये आयत नाजिल हुई, तुमने देखा मुनाफिक अपने काफिर भाइयों से कहते हैं कि तुम मुसलमान से लड़ने निकलोगे तो हम भी तुम्हारे साथ निकलेंगे और तुम्हारे सामने किसी का कहना ना मानेंगे, और अगर तुमसे कोई लड़ाई लड़ा तो हम भी तुम्हारी मदद को आएंगे। सूरह हश्र। लेकिन हुआ ये कि बनु करीसा से हुजूर ने मुआहदा कर लिया। इस कबीले ने बनु नज़ीर का साथ न दिया।
اور منافقین کھلم کھلا اسلام کے مقابلے میں آنے کی جرات نہیں کر سکتے تھے۔ اس طرح عبداللہ بن ابی کا یہ منصوبہ بھی خاک میں مل گیا۔ عبداللہ بن ابی اتنا فتنہ پرور آدمی تھا کہ حضور اور مسلمان کے خلاف چھوٹے سے چھوٹا موقع بھی ہاتھ سے جانے نہ دیتا تھا۔ اسے بس ایک دھن تھی کہ کسی طرح مسلمانوں کی قوت کو ختم کر دیں، مسلمانوں کی قوت کو ختم کر دیا جائے۔ اس لیے وہ ایک طرف کافروں سے ملا رہتا اور دوسری طرف مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کی تدبیر بھی کیا کرتا۔ ایک بار ایک چشمے سے پانی لینے میں ایک مہاجر اور ایک انصاری میں کچھ جھگڑا ہو گیا، لیکن سمجھدار لوگوں نے بڑھ کر صلح کرا دی۔ عبداللہ بن ابی نے سنا تو باوجود صلح کے انصار کے پاس گیا، بولا تم نے یہ بلا خود مول لی ہے۔ مہاجرین کو بلا کر تم نے اتنا شیئر کر دیا کہ اب وہ تم سے خود برابر کا مقابلہ کرتے ہیں۔ اب بھی موقع ہاتھ سے نہیں گیا ہے، تم ان کی مدد سے باز آ جاؤ تو وہ خود یہاں سے نکل جائیں گے۔ یہ بات لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کہی۔ اس وقت حضرت عمر بھی موجود تھے، غصے سے بے تاب ہو گئے۔ عرض کیا کہ کسی کو حکم دیجئے اب اس منافق کی گردن اڑا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم یہ چرچا پسند کرو گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ والوں کو قتل کر دیا کرتے ہیں۔ یہ بھی ایک عجیب بات تھی کہ عبداللہ بن ابی جس درجے کا منافق اور دشمن اسلام تھا، اس کے صاحبزادے جس کا نام بھی عبداللہ تھا، اسی قدر اسلام کے جانشار تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضی کی بنا پر یہ خبر پھیل گئی کہ آپ عبداللہ بن ابی کو قتل کرنے کا حکم دینے والے ہیں۔ یہ سن کر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ دنیا جانتی ہے کہ میں باپ کا کس قدر خدمت گزار ہوں، لیکن اگر آپ کی یہی مرضی ہے تو مجھے کو حکم ہو، میں ابھی اس کا سر کاٹ کر لاتا ہوں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کسی اور کو حکم دیں اور میں غیرت اور محبت کے مارے قاتل کو قتل کر دوں۔ یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطمینان رکھو کہ میں اس کے قتل کا حکم نہ دوں گا، بلکہ اس سے سلوک کروں گا۔ اور ایک دوسرے موقع پر تو اس منافق نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و آبرو پر زبردست حملہ کیا اور کچھ ایسی حکمت سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی کہ اگر اللہ کا فضل و کرم نہ ہوتا تو اس کم بخت نے سارا کیا دھرا مریا میٹ کر دیا ہوتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے رکن اعظم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری بیٹی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیٹی بھی۔ عبداللہ بن ابی کی حکمت یہ تھی کہ اگر یہ داؤں چل گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کے ساتھ کوئی نہ کوئی معاملہ کریں گے، اور اسی طرح ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور نے ناچاکی یقینی ہے کہ اور اس ناچاکی کا نتیجہ عبداللہ بن ابی کے خیال میں اسلام کے سیراز کا بکھر جانا تھا، لیکن اللہ نے اس مکار کی چال کو کامیاب نہ ہونے دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی اور برات سے متعلق آیتیں نازل فرمائیں اور اسی طرح رئیس المنافقین پھر اپنا سا منہ لے کر رہ گیا۔ اس فتنے کا بانی وہی تھا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کچھ نہ کہا اور اس کے معاملے کو اللہ پر چھوڑ دیا۔ قربان جائیے اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے کریمانہ پر یہی رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی جو تمام عمر اسلام اور حضور کا دشمن اور آپ کی عزت کے در پہ رہا، جب مرا تو اس کے بیٹے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے گزارش کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف یہ کہ اس کے جنازے کی نماز پڑھائی بلکہ اپنا کرتا اس کے کفن کے لیے عنایت فرمایا۔ یہ دیکھ کر صحابہ کرام کو بڑا تعجب ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی حیرت کو دبا نہ سکے، غرض عرض کیا یا رسول اللہ، آپ اس کے جنازے کی نماز پڑھتے ہیں جبکہ اس نے یہ کیا کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیرت پر آپ مسکرائے اور فرمایا ہٹو اے عمر، یعنی یہ کہہ کر حضور نے ٹالنا چاہا، مگر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ برابر اصرار کرتے رہے تو فرمایا اگر مجھے اختیار دیا جاتا اور معلوم ہوتا کہ اگر 70 بار بھی پڑھوں
تو اس کی بخشش ہو سکتی ہے تو میں اس سے زیادہ پڑھتا۔ لیجئے بات صاف ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کو اطمینان ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فعل اپنے اس جانشاہ صحابی کی محض دلجوئی ہے جو اس بد نصیب کے خوش نصیب بیٹے تھے اور جن کا نام بھی عبداللہ تھا، یعنی عبداللہ بن ابی، ورنہ عبداللہ بن ابی کے دوزخی ہونے میں شک نہیں۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔